अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिजवान अशरफ। इमरान खान ने जेल से बैठ के इस तरह का बांसर करवाया है कि नवाज शरीफ को सबसे पहले तो आउट किया सियासत से, और नवाज शरीफ अब कहीं भी आपको नज़र नहीं आएगा, और नवाज शरीफ की मुकम्मल तौर पर सियासत जो है उसका खात्मा कर दिया है। दूसरी जानब जो आसिफ अली जरदारी, क्योंकि इमरान खान के दो बड़े मुखालिफिन, तीन बड़े मुखालिफिन, तीनों का इमरान खान ने बंदोबस्त कर दिया है। एक एक करके मैं आपको तीनों के बारे में बताता हूँ। पहले तो नवाज शरीफ का इमरान खान ने बंदोबस्त किया। नवाज शरीफ तरले मिनते कर रहा है कि मुझे कोई सीट ही दिलवा दे, नहीं तो मैं इतना जलील हो गया हूँ, मैं ये कैप्टन सफदर वाली सीट नहीं निकाल सका। कैप्टन सफदर होता वो निकाल लेता, मैं इतना जलील हो गया वहाँ पर निकाल नहीं पा रहा। ये 15 वाली सीट मनसेरा के NA-15 लाहौर से NA-130 डॉक्टर यास्मीन नासिर ने जेल से बैठ के नवाज शरीफ की सियासत का खात्मा कर दिया। जिस तरीके से हराया उसे, नवाज शरीफ की सियासत मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो गई। वो बेचारा अब पाकिस्तान के अंदर ये सदाएँ लगा रहा है कि मुझे क्यों बुलाया, मुझे क्यों बुलाया। और शहबाज शरीफ ने जो उसके साथ साजिश की, अब तो खैर ये पूरी दुनिया के अंदर मंजरेआम पर चीज़ें आ चुकी हैं कि अपनी पार्टी ने, और पार्टी से बढ़कर पार्टी ने क्या साजिश करनी थी, असल में साजिश की है उसके अपने भाई शहबाज शरीफ ने। अच्छा, तो नवाज शरीफ की सियासत का मुकम्मल खात्मा कर दिया। उसके बाद आसिफ अली जरदारी और मौलाना फजलुर रहमान के साथ आपने देखा ही है कि क्या किया है। पहले तो मौलाना को फारिग किया तमाम हलकों से, सियासत से, और जहाँ जहाँ पर मौलाना फजलुर रहमान खड़े थे वहाँ पर PTI के कैंडिडेट्स ने, ख़ास तौर पर अली मीन गंडापुर ने, जो ये DI खान से हराया, और पशीन से उन्होंने एक सीट ज़रूर निकाली है, लेकिन उसका कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। तो मौलाना फजलुर रहमान को सियासत से निकाल के तो उनको अपने साथ मिला लिया। लेकिन अब नवाज शरीफ उसके बाद आसिफ अली जरदारी को भी सियासत से निकाल दिया है। और आसिफ अली जरदारी के ऊपर क्या एतराज़ात हो रहे हैं इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से, ये इंतहाई अहम तरीन इंफॉर्मेशन तीनों के बारे में, नवाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी और मौलाना फजलुर रहमान, तीनों के बारे में मैं आपको बताता हूँ। नवाज शरीफ के बारे में तो आपको बताइए कि उसका किस तरह से सियासत का खात्मा किया है इमरान खान ने पहले दिन से। नवाज शरीफ ने जो लूटमार की, जो यहाँ पर सब कुछ किया, इमरान खान ने एक एक करके उन सबको एक्सपोज किया, और इसका जो असल चेहरा वो आवाम के सामने रखा। इस वजह से नवाज शरीफ तो अब आउट हो गया। अब वो बेचारा वज़ीर आज़म जो है, भाई को उसको मजबूरन लगाना पड़ा है, शहबाज शरीफ को। और शहबाज शरीफ भी वो आदमी है जिसने आधा जो रोल है, आधी जो साजिश है, वो तो शहबाज शरीफ ने की है। साजिश शहबाज शरीफ ने की है नवाज शरीफ के खिलाफ, और जो आवाम के सामने बेनकाब किया है नवाज शरीफ को, इमरान खान ने किया। तो नवाज शरीफ तो फारिग हो गया। अब आ जाए आसिफ अली जरदारी के ऊपर। आसिफ अली जरदारी के ऊपर भी कांटा मार दिया इस्टेब्लिशमेंट ने, और आसिफ अली जरदारी को आगाह कर दिया कि अब आप ये जो सदारत के लिए ख्वाब देख रहे हैं, अब आप भूल जाएं। 2013 में आपको मिल गई थी, 2007 में मिल गई, 8 में मिल गई थी, 13 तक वो ठीक था। अब आगे आप अगर सदारत के ख्वाब देख रहे हैं तो अब आप भूल जाएं। अब हुआ क्या देखिए, सदर का जो होता है वो इस वक्त बड़ा अहम तरीन बन चुका है, क्योंकि सदर आरिफ अलवी, सदर का वैसे यहाँ पर होता है, ये समझा जाता है कि सदर के पास क्या चीज़ है, सदर के पास कोई इख्तियार है। वो 58(2)B जब से ख़त्म हुई, 58(2)B के अंदर 58(2)B क्या थी कि सदर के पास ये इख्तियार मौजूद था कि वो किसी वक्त भी असम्बली को डिसॉल्व कर सकता है। ये 58(2)B था, जिसके मुताबिक पूरे 90s में और जनरल मुशर्रफ के पास ये इख्तियार था कि वो 58(2)B आर्टिकल को इस्तेमाल करके असम्बली को डिसॉल्व कर सकता है। तो 58(2)B ख़त्म करने के बाद और बाकी इख्तियारात पार्लियामेंट को मुंतकिल करने के बाद आसिफ अली जरदारी ने कि वो सदर जी बिल्कुल ऐसी बस होम्योपैथिक सा रह गया, उसके पास कोई पावर नहीं है, कोई इख्तियार नहीं है। लेकिन अगर पावर इस्तेमाल करनी हो, अगर इख्तियार इस्तेमाल करना हो, तो SHO के पास भी इतनी पावर्स मौजूद है कि वो क्या से क्या कर सकता है। तो ये तो फिर भी सदर है। और सदर आरिफ अलवी ने जिस तरीके से इख्तियारात को इस्तेमाल किया, उसने जिस तरीके से PDM के बिलों को रोका, PDM के बिलों के ऊपर उसने दस्तखत करने से इनकार किया, और फिर उसको मजबूरन भेज के बाहर हज के ऊपर सादिक संजरानी के थ्रू जो है दस्तखत करवाने पड़े बहुत सारे बिलों के ऊपर। और फिर सदर आरिफ अलवी ने एक ट्वीट करके और वो जो आर्मी एक्ट था उसके ऊपर दस्तखत से इनकार करके पूरी पाकिस्तान के अंदर कॉन्ट्रोवर्सी पैदा कर दी थी, बंचाल पैदा कर दिया था। तो उससे इस्टेब्लिशमेंट को कम अज़ कम अंदाज़ा हो गया है कि ये सदर जो है ये बड़ा ख़तरनाक आदमी हो सकता है। इस वजह से यहाँ पर भी हमने अपना आदमी को लगाना, और ऐसा आदमी नहीं लगाना जो कि तजर्बाकार है, चीज़ों को समझता है और हमारे सामने खड़ा हो, हमारे सामने डट जाए। ऐसा आदमी नहीं लगाना। वो लगाना है कि जो जी हजूरी करे, यस बॉस करे,
اور جو ہم کہیں اس کے اوپر دستخط کر دے، سائن کر دے، اور کوئی ٹینشن کوئی مسئلہ نہ پیدا کرے۔ تو ان کو اندازہ ہو گیا ہے کہ صدارت کا جو امیدوار ہے پیپلز پارٹی چاہتی ہے کہ جس طرح سے پیپلز پارٹی چاہتی ہے ہمیں اسپیکر مل جائے، چیئرمین سینٹ مل جائے، اور اس کے بعد ان کو پیپلز پارٹی چاہتی ہے کہ آصف علی زرداری کو صدر بنا دیا جائے، تو صدر کے لیے تو آصف علی زرداری کے اوپر کراس مار دیا، کیونکہ صدر اگر اس کو لگاتے ہیں تو آصف علی زرداری تو بڑا اس حوالے سے تیز آدمی ہے، وہ تو ایک چھوٹی سے چھوٹی بات منوانے کے لیے، چھوٹا سے چھوٹا کام کرنے کے لیے اگر اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے کچھ آتا ہے، فرض کریں یہ ملٹری کورٹ والا معاملہ آ جاتا ہے، تو اس کے اوپر اگر نون لیگ اس کو نیشنل اسمبلی سے اپروو کر کے اوپر بھیج دیتی ہے، اوپر صدر سائن کرنے سے انکار کر دیتا ہے، معاملہ پھنس جائے گا۔ اور اس طرح سے بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، قوانین ہوتے ہیں، بل ہوتے ہیں، ان کو پاس کروانے میں تو صدر تو چھوٹے سے چھوٹے کام کے لیے وہ تو اس کی قیمت لے گا، اس کی پرائس لے گا، اس کی بولی ہی لگے گی۔ اس وجہ سے آصف علی زرداری آپشن نہیں ہے اچھی، اور آصف علی زرداری پیپلز پارٹی کو اس حوالے سے کنوے کر دیا، اور انہوں نے کہا ہے کہ آپ کوئی اندر سے اپنی پارٹی سے کوئی اور نام دیں، نہیں تو پھر ہم کسی کو بنا دیتے ہیں۔ اندر سے کیا نام آنے ہیں اس کے اوپر تو ایک دو نام چل رہے ہیں، لیکن ادھر سے اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے کون سے نام سامنے آ سکتے ہیں، اس میں ایک تو نام یہ ہے کہ اب کیونکہ چیئرمین سینٹ کی ڈیمانڈ کی جا رہی ہے پیپلز پارٹی لے لے، نون لیگ بھی چاہتی ہے، لیکن نون لیگ کو کیونکہ حکومت اب دی جا رہی ہے تو اس وجہ سے چیئرمین سینٹ تو پیپلز پارٹی چاہتی ہے ہمیں دے، اور سینیٹر بھی کچھ نون لیگ کی جانب سے پھر دیے جائیں گے پیپلز پارٹی کو پنجاب سے، آپ آگے دیکھیں گے۔ تو اگر چیئرمین سینٹ پیپلز پارٹی کو دے دیا جاتا ہے تو جو چیئرمین سینٹ آج موجود ہے صادق سندرانی، وہ کہاں جائیں گے؟ صادق سندرانی آج کل کوشش کر رہے ہیں کہ میں چیف منسٹر یا تو بلوچستان لگ جاؤں، لیکن چیف منسٹر بلوچستان کا جو نام ہے وہ فائنل ہو چکا ہے، اس میں ایک دو نام ہیں، اس میں سرفراز بگٹی کو لگایا جا سکتا ہے، اس میں جام کمال، ثناء اللہ زہری، دو تین نام ضرور وہاں پر چل رہے ہیں، لیکن سرفراز بگٹی کو تو خاص طور پر یہاں سے وفاق سے جب وہ انٹیریئر منسٹر تھے، نگران وزیر داخلہ تھے، ان کو ہٹا کے ان کو ریزائن کروا کے تو وہاں بھیجا گیا بلوچستان کے اندر، ان کا نام ہے، ان کو لگایا جا سکتا ہے، پیپلز پارٹی سے وہ ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ وہاں پر ڈیل ہوئی ہے بلوچستان گورنمنٹ کے حوالے سے۔ اسی وجہ سے مولانا جو ہے تلملا اٹھے ہیں، اسی وجہ سے مولانا کو پریشانی ہے کہ یہ تو پہلے سے ڈیل ہو چکی ہے پیپلز پارٹی کے ساتھ، یا وہاں پر اسٹیبلشمنٹ نے اپنا بندہ کھڑا کرنا ہے سی ایم بلوچستان، تو میں کی پیار بھی چوکھٹ ہے، اس وجہ سے وہ آج کل شکوے شکایتیں کرتے نظر آتے ہیں، اور پھر پی ٹی آئی سے بھی اتحاد کر لیا۔ اس کے پیچھے یہ کہانی ہے، پی ٹی آئی کو تو ضرورت ہے ہی ہے، جمعیت علماء اسلام مولانا فضل الرحمان کو بھی ضرورت ہے، دونوں کو ضرورت ہے، اسی وجہ سے کٹھے بیٹھے ہیں۔ تو اسٹیبلشمنٹ یہ چاہتی ہے کہ صادق سندرانی جو بڑا جی حضوری کرنے والا آدمی ہے اور یس مین ہے، تو اس کو کیوں نہ صدر لگا دیا جائے، کیونکہ ایک تجربہ ہو چکا ہے تھوڑے سے ٹینیور کے لیے، جن دنوں میں صدر عارف علوی حج پر چلے گئے تھے تو صادق سندرانی قائم مقام صدر بن گئے، تو ان سے وہ دستخط کروائے گئے کچھ چیزوں کے اوپر جو کہ بل وغیرہ تھے، وہ اسٹیبلشمنٹ چاہ رہی تھی کہ ان کو پاس کروایا جائے۔ تو یہ ایک آپشن ہے کہ صدر کے لیے صادق سندرانی کو بھیجا جائے اوپر، انوار اللہ کاکڑ کو بھیجا جا سکتا ہے، وہ بھی ایک آپشن ہے، یا کوئی اور آپشن دیکھیں، انوار اللہ کاکڑ بھی تو اچانک سے ایسے ہی نکلے ہیں اوپر، آئے پتہ ہی نہیں تھا کسی کو، ادھر سے وہ جلیل عباس جیلانی اپنے آپ کو مبارکبادیں دے رہے ہیں اور لوگوں سے لے رہے ہیں کہ میں آ رہا ہوں نگران وزیر اعظم، ادھر سے ایک دو اور نام چل رہے تھے، جلیل عباس جیلانی اور ایک دو اور نام چل رہے تھے ان دنوں میں آ رہا ہوں وزیر اعظم، نگران وزیر اعظم، لیکن انہوں نے اچانک سے پھر نکالا انوار اللہ کاکڑ کو اور ان کو وزیر اعظم بنا دیا۔ تو اسی طرح سے صدر کے لیے اب یہ دو تین نام ہیں، اگر نہ ان کے اوپر بات ہوتی ہے تو پھر دو تین آپشن انہوں نے اپنے پاس رکھے ہوئے ہیں، وہاں سے وہ پھر صدر کا عہدہ جو ہے وہ اسے دیا جا سکتا ہے، لیکن جو آصف علی زرداری ان کے اوپر، ان کے نام کے اوپر تو کراس مار دیا، ان کے اوپر تو کاٹا لگا دیا کہ یہ صدر نہیں ہمیں چاہیے، یہ ہمیں قابل قبول نہیں ہے۔ تو یہ عمران خان نے دیکھیں کس طرح سے سیاسی طور پر جو ایک باؤنسر مارا ہے، جس طریقے سے عمران خان نے یارکر کرایا، دیکھیں ان کو پتہ ہی نہیں ہے، یہ عمران خان سے بلے کا نشان لے رہے ہیں، وہ عمران خان تو بیٹسمین نہیں ہے، عمران خان تو بالر ہے، ان کو پتہ ہی نہیں ہے، اور عمران خان بلکہ بالر بھی نہیں، عمران خان ہے آل راؤنڈر، آپ اسے بلہ لے لیں گے وہ بال سے کھیلے گا، آپ اسے بال چھین لیں گے وہ بلہ پکڑ دے گا، کیا کریں گے آپ؟ عمران خان نے ایک تیر سے جو ہے
کتنے شکار کیے؟ 1 تیر سے 3 شکار کیے، نواز شریف، آصف علی زرداری اور مولانا فضل الرحمان، تینوں کا صفایا۔ آج مولانا فضل الرحمان ٹھیک ہے ان کے پاس چلے گی پی ٹی آئی خود چل کے، لیکن مولانا کو بھی آخر ضرورت ہے۔ ایسی بات نہیں کہ مولانا کوئی فری کھاتے میں ان کے ساتھ بیٹھ جائیں گے، ان کو بھی ضرورت ہے آج پی ٹی آئی کی، جو ان کے ساتھ ہوئی ہے، جتنا بڑا ہاتھ ہوا ہے پی ٹی آئی کے پاس تو آلریڈی اتنی بڑا مینڈیٹ ہے، پی ٹی آئی کو کیا ضرورت پڑی۔ لیکن پی ٹی آئی تھوڑا جو ایک پوائنٹ ایسا ہے جہاں پر جمعیت علماء اسلام کے ساتھ ملانا ہے، ایک تو اسٹیبلشمنٹ کے خلاف جو بحث کھولنا ہے، دوسرا یہ کہ احتجاج وغیرہ کرنا ہے، تو وہاں پر پی ٹی آئی کو ضرورت ہے۔ پی ٹی آئی اپنا مفاد نکال لے گی، مولانا چاہتے ہیں کہ چلو ساڈا بھی بچوں کو سے نکل آئے گا، تو مولانا بھی اس لیے اس کشتی میں سوار ہو گئے ہیں۔ لیکن زیادہ جو اس میں فائدہ ہے وہ پی ٹی آئی کا ہے، اور پی ٹی آئی نے عمران خان نے جس طریقے سے تینوں کا صفایا کیا ہے، 1 تیر سے 3 شکار کیے ہیں، یہ کم ہی ایسا ہوا ہے۔